يا رسول الله سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك، يا رسول الله سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك. فكر أمت میں راتوں کو روتے رہے، عاصیوں کے گناہوں کو دھوتے رہے، تیرے قربان جاؤں میرے محجبی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک. اور یا الہی میں لایا ہوں وہ واسطہ، رد نہیں کی کبھی جس کی تو نے دعا، وہ محبوب تیرے شفیع الورا، اشرف الانبیاء مصطفیٰ مجتبیٰ، یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. یا اللہ، ہم سب کا یہاں جمع ہونا، تیرے محبوب کا ذکر خیر سننا سنانا الہ العالمین اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہ العالمین آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب کے جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی بخشش و مغفرت فرما. الہ العالمین جتنے لوگوں نے جس لحاظ سے بھی اس محفل کے لیے اہتمام کیا، حصہ لیا، اللہ علیہ سب کو قبول فرما، سب کے گھروں میں خیر برکت عافیت عطا فرما، آفات و بلیغات پریشانیاں دور فرما، الہ العالمین خوشیوں میں اضافہ فرما. الہ العالمین اس مسجد سمیت ہماری تمام مساجد کو آباد فرما، آباد کرنے والوں کو تو آباد فرما. الہ العالمین عالم اسلام کی خیر فرما، خاص کر کے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، اور جہاں جہاں بھی مسلمان مظلوم ہیں اللہ سب کو ظلم سے نجات عطا فرما. الہ العالمین آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنے بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. الہ العالمین جتنے لوگ پچھلے سال میلاد میں ہمارے ساتھ تھے آج نہیں ہیں، ان سے پہلے جالس میں شامل ہوتے ہیں نہیں ہیں، اللہ سب کی قبروں کو منور فرما، سب کی بخشش فرما، ہماری ہمارے والدین کی ہمارے اساتذہ کی اللہ جمی مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی بخشش فرما. الہ العالمین آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سچی اور پکی محبت عطا فرما، اللہ اسی محبت پر اور ایمان پر زندگی عطا فرما، اور اسی پر اللہ خاتمہ فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.